वेलकम टू इजी लाइफ वॉइस चैनल। आपका दोस्त सागर इस चैनल पर आपका खुश आमदीद कहता है। डियर व्यूअर्स, एक बार फिर हम हाजिर हुए हैं कुछ साइकोलॉजिकल फैक्ट्स के साथ। लेकिन उससे पहले हम ये बताना चाहेंगे कि साइकोलॉजी क्या होती है। ह्यूमन माइंड यानी इंसानी दिमाग के काम करने के तरीके, उसके बायोलॉजिकल ढांचे, अलग अलग चीज़ों को लेकर उसका बर्ताव और रिएक्ट करने के तरीके को साइकोलॉजी कहा जाता है। तो फिर शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 1, एक आम आदमी को रोजाना की आदत बनाने में तकरीबन 21 दिन लग जाते हैं। फैक्ट नंबर 2, कभी कभी किसी की तवज्जो हासिल करने का बेहतरीन तरीका यह होता है कि आप उन्हें तवज्जो देना छोड़ दें। फैक्ट नंबर 3, वो अफराद जिनके अंदर गहरा एहसास जुर्म होता है वो अपने आसपास के लोगों के एहसासात और खदशात को पहचानने में बेहतर होते हैं। फैक्ट नंबर 4, हमारी नाक 50,000 मुख्तलिफ महक को याद रख सकती है और पहचान सकती है। फैक्ट नंबर 5, जब कोई अपने मनपसंद शख्स को देखता है तो उसकी आंख की पुतली तकरीबन 45% बढ़ जाती है। फैक्ट नंबर 6, अगर आप खुशी से रोते हैं, आंसू का पहला कतरा दाईं आंख से आएगा और अगर गम में रोते हैं तो ये बाईं तरफ से आएगा। फैक्ट नंबर 7, अगर आप थकावट महसूस कर रहे हैं तो आपको 15 मिनट नींद की जरूरत है, इससे आपका दिमाग फ्रेश हो जाएगा। फैक्ट नंबर 8, किसी और का बनाया हुआ खाना आपकी खुद की बनाई हुई रेसिपी से बेहतर जायकेदार होता है, यहाँ तक कि जब आप उसी रेसिपी का इस्तेमाल कर रहे हैं। फैक्ट नंबर 9, जिस पर आप भरोसा नहीं कर सकते उससे मोहब्बत ना करें। फैक्ट नंबर 10, हमेशा याद रखें, एक मनफी यानी निगेटिव बात सुनना आपकी कम से कम 5 पॉजिटिव और अच्छी यादों को तबाह कर सकता है। फैक्ट नंबर 11, एक शख्स के पास मरने से पहले 7 मिनट की न्यूरल एक्टिविटी बनी होती है। फैक्ट नंबर 12, जब आप रात को 7-8 घंटे की नींद नहीं लेते तो आप में हार्ट अटैक और फालिज के चांसेस बढ़ जाते हैं। फैक्ट नंबर 13, क्या आपको मालूम है हर रोज तकरीबन 3000 और हर साल तकरीबन 18 लाख यानी 33% लोग दिल की बीमारी से मर जाते हैं। फैक्ट नंबर 14, रिसर्चर्स के मुताबिक यह सोचना कि कुछ बुरा होने वाला है इंसान के जहन पर कम दबाव बनाता है, मुकाबले उसके कि उसे ये समझ नहीं आ रहा हो कि आखिर यह कैसे खत्म होगा। फैक्ट नंबर 15, डिप्रेशन की 4 अलामात हैं। नंबर 1, मूड में तब्दीली। नंबर 2, याददाश्त और सोच में तब्दीली। नंबर 3, जिस्मानी तब्दीली और नंबर 4, रवैये में तब्दीली। फैक्ट नंबर 16, मजे की बात यह है कि लोग किसी के बारे में अपनी राय बदलने के बजाय सच बदलने को तरजीह देते हैं। फैक्ट नंबर 17, अगर कोई शख्स आपसे बात करते हुए बार बार घड़ी देखे तो इसका मतलब है कि उसे जाने की जल्दी है और अब उसे आपसे बात करने में मजीद कोई दिलचस्पी नहीं। फैक्ट नंबर 18, दुनिया में 18 से 33 साल की उम्र के लोगों में डिप्रेशन होने के इम्कानात सबसे ज्यादा हैं। फैक्ट नंबर 19, जब आप लंबे अरसे तक परेशानी में रहते हैं तो आपके दिमाग का साइज तब्दील हो जाता है। फैक्ट नंबर 20, तहकीक से पता चलता है कि जो लोग आसान तौर पर एक छोटे से सवाल से भी निपटने के लिए मुबालग़े आराई का इस्तेमाल करते हैं उनके दिमाग सेहतमंद होते हैं। फैक्ट नंबर 21, रिसर्च से पता चलता है कि सफ़र करने से दिमाग बेहतर होता है और यहाँ तक कि इंसान के दिल की बीमारी और डिप्रेशन के इम्कानात भी कम हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 22, अगर आप किसी को कायल करना चाहते हैं तो यकीनी बनाएं कि वह बैठे हों और आप खड़े हों, इससे वह आप पर जल्दी यकीन कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 23,
اگر آپ رات میں اپنے خیالات کی اڑان کو نہیں روک پا رہے ہوں تو انہیں لکھنا شروع کر دیں. بہت ممکن ہے کہ اس سے آپ کا دماغ پرسکون ہو جائے گا اور آپ کو آرام کرنے میں مدد مل سکتی ہے. فیکٹ نمبر 24. مصروفیت میں لوگ زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ تب وہ کسی منفی یعنی نیگیٹو سوچ میں مبتلا نہیں ہوتے. فیکٹ نمبر 25. خواتین میں مردوں کے مقابلے آدھے سے بھی کم درد کے ریسیپٹرز ہوتے ہیں لیکن ان میں درد سہنے کی حد بہت زیادہ ہوتی ہے. فیکٹ نمبر 26. یہ بھی پتا چلا ہے کہ مستقبل کے بارے میں پر امید رہنا لوگوں کو جسمانی اور ذہنی بیماریوں سے کافی حد تک محفوظ رکھ سکتا ہے. فیکٹ نمبر 27. عام طور پر جھوٹ بولنے کے 8 علامات ظاہر ہوتے ہیں. منہ کو ڈھانپنا، ناک کو چھونا، سر ہلانا، آنکھیں رگڑنا، کان پکڑنا، گردن کھرچنا، کالر کھینچنا اور منہ میں انگلی ڈالنا. فیکٹ نمبر 28. یہ بہت افسوسناک ہے کہ 1950 کی دہائی کے شروع میں ایک نفسیاتی قیدی میں جس سطح کی بے چینی پائی جاتی تھی وہی اب ہائی اسکول کے بچوں میں پائی جا رہی ہے. فیکٹ نمبر 29. جو لوگ شادی کرتے ہیں وہ ان لوگوں کے مقابلے میں لمبی اور صحت مند زندگی گزارتے ہیں جو شادی نہیں کرتے. فیکٹ نمبر 30. انسانی رویے سے جڑے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ جو شخص موبائل فون کھو دیتا ہے وہ کافی حد تک ویسا خوف محسوس کرتا ہے جیسا کوئی موت کے قریب ہونے پر کرتا ہے. فیکٹ نمبر 31. جو لوگ دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش میں مصروف رہتے ہیں وہ عام طور پر تنہا رہ جاتے ہیں کیونکہ وہ اپنی خوشی کو نظر انداز کر دیتے ہیں. فیکٹ نمبر 32. 20 سیکنڈ سے زیادہ گلے لگانے سے آپ کے جسم میں ہارمونز پیدا ہوں گے جس سے آپ اس شخص پر بھروسہ کرنے لگیں گے جو آپ کو گلے لگا رہا ہے. فیکٹ نمبر 33. جب جسم میں آکسیجن کی سپلائی بند ہو جائے تو انسانی دماغ 3 سے 6 منٹ تک زندہ رہ سکتا ہے. فیکٹ نمبر 34. جس شخص سے آپ کی توجہ، پیار اور محبت کی بھیک مانگنی پڑے وہ آپ کے لیے صحیح نہیں ہے. ایک اچھا شخص آپ کو یہ چیزیں آسانی سے دیتا ہے کیونکہ وہ آپ سے پیار کرتا ہے. فیکٹ نمبر 35. انسانی جسم میں موجود آکسیجن کا 20% حصہ صرف دماغ استعمال کرتا ہے. فیکٹ نمبر 36. اگر جسم کا کوئی حصہ سن ہو جائے تو سر ہلانے سے وہ دوبارہ ایکٹیو ہو سکتا ہے. فیکٹ نمبر 37. عجیب ستم ظریفی ہے. ہم ان لوگوں کو اہمیت دیتے ہیں جو ہمیں نظر انداز کرتے ہیں اور ان لوگوں کو نظر انداز کرتے ہیں جو ہماری توجہ چاہتے ہیں. فیکٹ نمبر 38. ایک نارمل انسان 7 منٹ میں سو جاتا ہے اور وہ اپنی زندگی کے تقریباً 25 سال سونے میں گزار دیتا ہے. فیکٹ نمبر 39. چاکلیٹ کیمیائی آکسیٹوسن جاری کرتا ہے. یہ وہی کیمیکل ہے جسے آپ کا جسم اس وقت پیدا کرتا ہے جب آپ خوش ہوتے ہیں. فیکٹ نمبر 40. پانی کو دیکھنا لوگوں پر بہت پرسکون اور خوشی بخش اثر ڈالتا ہے جو انہیں خوشی محسوس کراتا ہے، خیالات کو پرسکون کرتا ہے اور زیادہ تخیلاتی بناتا ہے. فیکٹ نمبر 41. دنیا کا تیز ترین سپر کمپیوٹر چلانے کے لیے 24 ملین واٹ پاور لگتا ہے لیکن ہمارے دماغ کو صرف 20 واٹ کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ 1 لاکھ گنا زیادہ تیزی سے کام کرتا ہے. فیکٹ نمبر 42. جب کوئی ہمیں کہتا ہے کہ اسے ہم سے کچھ پوچھنا ہے تو 98% مرتبہ ہم اپنی غلطیوں کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں. فیکٹ نمبر 43. جو لوگ یہ جتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہیں چیزوں سے فرق نہیں پڑتا ہے اصل میں انہی کو سب سے زیادہ فرق پڑتا ہے. فیکٹ نمبر 44. کسی بات پر غصہ کرنے اور کوئی بھی رد عمل ظاہر کرنے سے پہلے 24 گھنٹے تک انتظار کریں. اگر اتنے وقت کے بعد اس بات نے آپ کو پریشان نہیں کیا تو شاید یہ اتنی بڑی بات نہیں تھی کہ اس پر غصہ کیا جائے.